वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ वफाकी काबीना से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको बराह रास्त वहीं लिए चलते हैं। इतनी तबाही और खून रेजी के बाद जंग बंदी हुई है, वो भी 42 दिनों के लिए। अल्लाह ताला से हम सब दस्त बदुआ हैं कि ये जंग बंदी परमानेंट जंग बंदी में बदल जाएगी। इसमें 50,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी गज़ा के शहीद कर दिए गए, इनमें माएँ, बच्चे, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, नौजवान। हज़ारों को जेलों में भिजवाया गया और शहरों के शहर तबाह हो गए। तो अब मैं समझता हूँ कि ये मौका है। पाकिस्तान ने हमेशा अपने फ़लस्तीनी भाइयों की आज़ादी के लिए, गज़ा में जंग बंदी के लिए भरपूर आवाज़ उठाई और जो भी हमसे बन सका उनकी जो रिलीफ गुड्स भी हमने भिजवाए, जिसमें यकीनन वो बहुत मुश्किलात थी, तंगियाँ थी। अब मैं समझता हूँ कि रिकन्स्ट्रक्शन का भी फेज़ जल्द आने वाला है। तो पाकिस्तान अपने ताईं जो भी हम कर सकते हैं इंशाअल्लाह उसमें हम कंट्रीब्यूट करेंगे, अपना फ़र्ज़ अदा करेंगे और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हम जो कुछ भी हम इंशाअल्लाह करेंगे। कल गवादर एयरपोर्ट की फॉर्मल ऑपरेशन शुरू हुई और ख्वाजा आसिफ साहब जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, इन्होंने उसका जाके इफ्ताह किया चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान के साथ और गवर्नर बलूचिस्तान के साथ। ये बहुत एक खुशाइंद बात है और इंतहाई आम मंसूबा है ये। और इसमें चीन की $230 मिलियन की लागत से ये मंसूबा मुकम्मल हुआ और ये पाकिस्तान का एक जो हमारे जो एयरपोर्ट्स हैं उनमें से एक बड़ा एयरपोर्ट शुमार होता है गवादर का। और इससे आप अंदाज़ा करें कि अगर ये कमर्शियल लाइंस पर ये एयरपोर्ट ऑपरेट करता है तो गवादर बलूचिस्तान की जो मईशत है और पाकिस्तान की जो मईशत है उसको कितना फ़ायदा पहुंचेगा। तो मैं समझता हूं कि जो लोग इस वक्त पाकिस्तान के साथ दुश्मनी पे उतरे हुए हैं और जो कत्ल व गारत का जो बाज़ार गर्म किए हुए हैं, आज उनको ये बात समझ लेनी चाहिए कि वो ये कत्ल व गारत करके न सिर्फ बलूचिस्तान के अवाम के ख़िलाफ़ जा रहे हैं, बल्कि ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के साथ सरीहन दुश्मनी है। और चीन जैसा एक दोस्त मुल्क जो कि अपने वसाइल से उन्होंने पाकिस्तान को तोहफ़तन ये एयरपोर्ट दिया है, मैं समझता हूँ कि हमें उसकी कदर करनी चाहिए। कराची पोर्ट्स ऑलरेडी कंजस्टेड हैं, इतनी वहाँ पर मैं समझता हूँ कि बोझ है आमदोरफ्त का, हमारी एक्सपोर्ट्स का, हमारे इंपोर्ट्स का। और गवादर पोर्ट जो कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में एक बहुत संग मील की हैसियत रखती है, उसके ख़िलाफ़ मैं समझता हूँ कि ये महाजराई पाकिस्तान दुश्मनी है। तो मैं ख्वाजा आसिफ साहब को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और आपकी टीम का और मिनिस्टर ऑफ प्लानिंग का भी, जिनका CPAC मंसूबों के साथ बराह रास्त ताल्लुक़ है। इसी तरीके से वर्ल्ड बैंक ने तवील मुद्दती एक शराकत दारी का फ्रेमवर्क का उन्होंने उसका फ़ैसला किया है, जिसके तहत आइंदा आने वाले 10 सालों में $20 अरब की पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ फील्ड्स में, जो कि जिसमें क्लाइमेट चेंज है, जिसमें हमारा सोशल सेक्टर है और दूसरे जो फील्ड्स हैं उसमें ये इन्वेस्टमेंट्स होंगी। गो कि ये एक लोन है। तो आज अगर हमारे सोशल सेक्टर को, हमारी इकॉनमी को अगर वर्ल्ड बैंक के या इस तरह के जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनके ज़रिए अगर तक़वीत मिलती है तो हमें इसको यकीनन वेलकम करना चाहिए। इसमें जो हिकअप्स आएंगे, इसमें जो चैलेंजेस हैं उसको हमें मीट करना है इंशाअल्लाह। और इस हवाले से हमें
تیزی سے آگے بڑھنا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے منسٹر ای ڈی جو احد خان چیمہ صاحب ہیں اور ان کی جو ٹیم ہے، ان کے سیکرٹری، ہمارے جو ڈائریکٹر ہیں ورلڈ بینک کے پاکستان کے ڈاکٹر توقیر، اور فارن منسٹر صاحب، سب کی مجھے شکریہ ادا کرنا ہے کہ انہوں نے مل کر اس کو قابل عمل بنایا، اور انشاءاللہ اب یہ چیلنج اب ہمارا ہے کہ ہم کس طریقے سے اس کو اب ہم آگے بڑھاتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہماری جو آئی ٹی کے ایکسپورٹس وہ بتدریج اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ہائیسٹ ایور منتھلی ایکسپورٹ ان دسمبر 2024 ہماری جو آئی ٹی کی ہے $348 ملین، یہ واقعی بہت ایک خوش آئند بات ہے۔ میڈم شہزہ خواجہ اور ان کے سیکرٹری آؤٹ اسٹینڈنگ پروفیشنل، ان کا بہت شکریہ، ان کی ٹیم کا بہت شکریہ۔ تو آئی ٹی کی ایکسپورٹس ہماری الحمدللہ بہت تیزی سے آگے جا رہی ہیں۔ اس میں جتنا بھی ہم مزید اس میں اس کو پش کریں گے، پاکستان کو اس کو بے پناہ فائدہ ہوگا۔ اگر تقابلی جائزہ لیں تو پچھلے سال کے مقابلے میں ہماری ایکسپورٹس بھی بڑی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ سارے ہمارے جو اشاریے ہیں وہ خوش آئند ہیں، اور اس بات کا وہ پتہ دیتے ہیں کہ انشاءاللہ اگر ہم محنت کریں گے اور اپنے راستے پر قائم رہیں گے تو اس میں ہمیں انشاءاللہ پاکستان کی معیشت کو بہت فائدہ پہنچے گا۔ اسی طرح الیکٹرک وہیکلس کا ہم نے اب ایک جامع پروگرام کا اعلان کیا تھا پچھلے ہفتے، جس میں منسٹر آف پاور، ان کے سیکرٹری، ان کی ٹیم کا بہت اس میں کنٹریبیوشن ہے، اس کو بھی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں۔ تو آل دس پٹ ٹوگیدر از نتھنگ بٹ sincere and a serious effort to promote Pakistan's economy, to bring prosperity and progress in coming weeks, months and years inshallah through untiring efforts and teamwork۔ اور اب حج کی آمد ہے، مجھے امید ہے اس سال حج جو ہے وہ حاجیوں کے لیے، پاکستان کے حاجیوں کے لیے بہت ہی کمفرٹیبل ہوگا، اکوموڈیشن کے حوالے سے، سہولیات کے حوالے سے، اور ٹو اسس دیم اینڈ ٹو گائیڈ دیم، مدینہ منورہ میں بھی، مکہ مکرمہ میں بھی، اور دوسری جو جگہیں ہیں، سب جگہ مجھے امید ہے کہ منسٹر آف حج اور ان کی ٹیم دن رات کوششوں سے اس کو انتہائی کامیاب حج بنائیں گی۔ اور ختاماً میں یہ آج کے حوالے سے کہنا چاہتا ہوں کہ فتنہ الخوارج کے حوالے سے جو کاف سے جاری ہیں اور جو قربانیاں دی جا رہی ہیں، ہم حکومت 24 کروڑ عوام چاہیں بھی تو ان شہداء کا قرض نہیں اتار سکتے۔ یہ قربانیاں، ان کی جتنی بھی تعظیم کی جائے وہ کم ہے، ان کی جتنی بھی اس کو اپریشیٹ کیا جائے وہ کم ہے۔ ہم یہ قرض قیامت تک ان کا نہیں اتار سکتے کہ اس کے بدلے میں ملک میں امن قائم ہونا ہے، ترقی اور خوشحالی کا دورہ ہونا ہے، اس کے بغیر یہ ممکن نہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں من حیث القوم ہمیں اس بات کا پوری طرح ادراک ہونا چاہیے کہ یہ قربانیاں، اس سے بڑی عظمت کی بات کوئی نہیں کہ اپنے بچوں کو یتیم کر کے، لاکھوں بچوں کو یتیم ہونے سے بچانا، اور گھروں کو بچانا، اور اپنی جان کا نذرانہ دینا، اس سے بڑی اور کوئی کمٹمنٹ اور کوئی سیکریفائز نہیں ہے۔ میں ان الفاظ کے ساتھ آپ سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وزیراعظم شہباز شریف اس وقت وفاقی کابینہ کے اجلاس سے گفتگو کر رہے تھے۔ کہا کہ گوادر ایئرپورٹ ایک خوش آئند اقدام ہے، اس سے ملکی معیشت پر مثبت اثر پڑے گا۔ شرپسند عناصر قتل و غارت کر کے پاکستان سے دشمنی کر رہے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیراعظم شہباز شریف اس وقت وفاقی کابینہ کے اجلاس سے گفتگو کر رہے ہیں۔ کہا گوادر ایئرپورٹ ایک خوش آئند اقدام ہے، اس سے ملکی معیشت پر مثبت اثر پڑے گا۔ شرپسند عناصر قتل و غارت کر کے پاکستان سے دشمنی کر رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اس وقت وفاقی کابینہ کے اجلاس سے گفتگو کر رہے ہیں۔ کہا کہ گوادر ایئرپورٹ ایک خوش آئند اقدام ہے، اس سے ملکی معیشت پر مثبت اثر پڑے گا۔